چلے نیا کلام پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں بلکہ آپ پڑھیں گے میں آپ کے ساتھ ہوں. نہ دین کچھ ہے نہ دنیا تیرے بغیر حسین, نہ دین کچھ ہے نہ دنیا. آپ نے پڑھنا ہے نہ دین کچھ ہے نہ دنیا تیرے حسین, نہ دین کچھ ہے نہ دنیا تیرے بغیر حسین. ایسے ہی ہے نا, دین است حسین دی پناہ حسین. نہ دین کچھ ہے نہ دنیا تیرے بغیر حسین, ہر ایک شے بلکہ ایک لفظ بدلوں, نماز بھی نماز بھی ہے خسارہ تیرے بغیر حسین, نہ دین کچھ ہے نہ دنیا تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر, تیرے بغیر حسین. کہا بطول نے اے جان فاطمہ زہرا, دیکھیں اس آواز میں نہ جائے گا اس لیے آپ کے حوالے. کہا بطول نے اے جان فاطمہ زہرا, کہا بطول نے اے جان فاطمہ زہرا, کہ ہے آج تیسری شاباں زمین پر آ جا, ہے آج تیسری شاباں زمین پر آ جا, ہر نہ ہوگا فجر کا سجدہ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا. تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین. تین شعبان تین شعبان تیرے بغیر حسین, ہاں محمد محمد عربی جس طرح علی کے بغیر, بولتے آئیے گا حوصلہ بڑھاتے آئیے. محمد عربی جس طرح علی کے بغیر, اسی طرح سے وہ بے چین ہے اخی کے بغیر, حسن کا دل ارے حسن کا دل نہیں لگتا تیرے بغیر حسین. تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین, اب تک جو نہیں بولا اب تک جو نہیں بولا اس نے بولا اس نے. یہ تیرے بغیر کی ردیف تکلم صاحب نے جو لکھی ہے یہ آپ مولائیوں کی نظر کرتا ہوں جہاں جہاں تک ہیں. تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر کیا کہنے آپ کے ہیں. ارے میری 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 نظر میں بڑے بد نصیب حاجی تھے. جیتے رہو جعفر تیار والو, جیتے رہو مولا راضی ہو. ارے میری میری نظر میں بڑے بد نصیب حاجی تھے, میری نظر میں بڑے بد نصیب حاجی تھے, جو تجھ کو چھوڑ کے کعبے کے گرد پھرتے رہے, جو تجھ کو چھوڑ کے کعبے پھر
کرتے رہے ارے طواف کعبہ طواف کعبہ بھلا کیا تیرے بغیر حسین بغیر حسین تیرے بغیر مصرے حوالے اور تیرے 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 فاقوں سے روزے کی شان بڑھتی ہے جی تیرا بولا کرو ہوا کے ذکر میں تیرے ہی فاقے سے روزے کی شان بڑھتی ہے پھر کہو تیرے ہی فاقے سے دوسرا مصرہ ارے نماز خود تیرے پیچھے نماز پڑھتی ہے نماز خود تیرے پیچھے نماز پڑھتی ہے ارے کہیں ملا نہیں سجدہ تیرے بغیر حسین تیرے بغیر بولو حیدر ندین کچھ ہے تیرے بغیر حسین تیرے بغیر حسین تیرے جیتے رہیے تیرے بغیر حسین دین شعبان نیبا کھلو جب اس آواز میں بھی اتنا اچھا سن رہے ہو تو یہ نیبا بنتا ہے بڑھنا میرا کہ اضافہ کر دے اضافہ کر دے مسیحائی کی بہاروں میں ارے اضافہ کر دے مسیحائی کی بہاروں میں ہے کتنے راہب و فطرس کھڑے قطاروں میں ہے کتنے راہب و فطرس کھڑے قطاروں میں ارے اداس ہے اداس ہے تیرا جھولا تیرے بغیر تیرے بغیر حسین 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 علامہ صاحب بند حاضر کر رہا ہوں امتیاز بھائی ٹپا سجاد سنائیے بند بالکل پہلی بار پڑھتا ہوں حسین کے بغیر کیا اولاد کیا ماں کیا باپ کیا بیٹا تیرے بغیر حسین اور عقیدتوں نے دیا ہے یہی اصول مجھے عقیدتوں نے دیا ہے یہی اصول وہ چاہے خون ہو وہ چاہے خون ہو میرا نہیں قبول مجھے وہ چاہے خون ہو میرا نہیں قبول مجھے ارے کسی سے کیا میرا رشتہ کسی سے کیا میرا رشتہ تیرے بغیر حسین بغیر حسین علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا اور سخیلا علی کلندر ندین کچھ ہے نہ دنیا تیرے بغیر حسین تیرے بغیر حسین
نے اتنا اچھا پڑھا نہیں جتنا اچھا آپ نے سنا. آپ جیتے رہے بی بی عزت فرمائے. مختے سے پہلے آخری بن سن لیجیے. زندہ باد. تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین. پیچھے والوں آواز آ رہی ہے, ہاتھ بلند کر کے بتا دو نعرہ حیدری. ہاں خدا کے حکم سے ان کو سزائیں ملتی ہے. دیکھو اب بولنا پڑے گا اس شکست آواز میں. میں یہ مصرع پڑھ رہا ہوں لیکن تمہیں بولنا پڑے گا جتنی قوت تمہیں مولا نے دی ہے. خدا کے حکم سے ان کو سزائیں ملتی ہے. خدا کے حکم سے ان کو ملتی ہے. ان کو سزائیں ملتی ہے. ارے دعا کے دعا کے دعا کے بدلے انہیں بدعائیں ملتی ہے. کنہیں کنہیں دعا کے بدلے انہیں بدعائیں ملتی ہے. جو لوگ کرتے ہیں سجدہ, جو لوگ کرتے ہیں سجدہ تیرے بغیر حسین. ایسے نہیں میرے ساتھ مل کر لبیک یا حسین. یہ بھی تو مولا کے صحابیوں کی صحابی ہیں, صحابیوں کو بند یاد دلا رہے ہیں. ارے صحابیوں نے, مولا کے صحابیوں کی بات ہو رہی ہے. صحابیوں نے کہا آخری کرم کر دے. صحابیوں نے کہا آخری کرم کر دے. تو اپنے ہاتھ سے ہم سب کے سر قلم کر دے. تو اپنے ہاتھ سے ہم سب کے سر قلم کر دے. تو اپنے ہاتھ سے ہم سب کے سر قلم کر دے. تو اپنے ہاتھ سے ہم سب کے سر قلم کر دے. صحابیوں نے کہا آخری کرم کر دے. اپنے ہاتھ سے ہم سب کے سر قلم کر دے. صحابیوں نے کہا آخری کرم کر دے. تو اپنے ہاتھ سے ہم سب کے سر قلم کر دے. تیری قسم, ارے تیری قسم نہیں جینا جینا. تیرے تیرے بغیر حسین, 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 تیرے بغیر حسین. ایک شعر پڑھوں گا شہداء کے لیے, ایک بند پڑھوں گا جیسی بھی آواز ہے. شہید اون شاہ کے لیے, استاد شہید کے لیے, اور جملہ شہداء ملت جعفریہ کے لیے. تیرے بغیر حسین, تیرے بغیر حسین, اللہ اکبر. تیرے بغیر حسین, اور خطیب نو کے سنا کو نظر میں رکھا ہے. خطیب نو کے سنا کو نظر میں رکھا ہے. خطیب نو کے سنا کو نظر میں رکھا ہے. ارے یہ الکتاب میں آیا شہید زندہ ہے. یہ الکتاب میں آیا شہید زندہ ہے. بے دلیل یہ دعویٰ,
حسين ندين کچھ ہے نہ دنیا تیرے بغیر حسین تیرے بغیر حسین گواہ راہب فطرس کو پہلے بنوایا نبی نے پھر اے تکلم یہ سب کو سمجھایا خدا بھی کچھ ہے خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیرے بغیر حسین تیرے بغیر حسین نہ دین کچھ ہے نہ دنیا Uh-huh.